अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऑन रिकॉर्ड की स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूं मोहम्मद अफजल राव। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे लाहौर में इस वक्त धरनों का सिलसिला जारी है। धरने सरकारी भी हो रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो मीडिया में ज़ेर बहस धरना है, जो सबसे बड़ा धरना है, जो सबसे तगड़ा धरना है, वो है तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह का। आज हम इस धरने के अंदर मौजूद हैं और इस धरने के अंदर आकर हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस धरने के जो शुरका हैं उनके मुतालबात क्या हैं, क्या डिमांड्स हैं, वो क्या चाहती है हुकूमत से और ये धरना वो क्यों दे रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मरकज़ी अमीर तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह मोहतरम जनाब खादिम हुसैन रिजवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, ये फरमाइएगा, इस्लामाबाद में आपने धरना दिया, अब लाहौर में धरना दे रहे हैं, क्या वजह है कि आपको लाहौर में धरना देना पड़ा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता है बुनियादी मसला तो मसला ख़त्म नबूवत है। जी बिल्कुल ठीक है। उसके अंदर तरामीम की गई। जब शोर उठा तो वज़ीर कानून साहब ने कहा कि जी कुछ भी नहीं हुआ, लोगों को पता ही नहीं है, ऐसे बातें कर रहे हैं। 2 दिनों के बाद वो मान गए कि नहीं ये गलती हुई है, लेकिन क्लर्कों से हुई है। फिर जब दबाव बढ़ा तो कहा नहीं ये पूरी असम्बली से हुई। फिर जब दबाव बढ़ा कहा नहीं वो 34 रुकनी कमेटी की हुई। तो हमने कहा वो बंदा सामने लाओ जिसने ये तो कभी मूर्तियों के बारे में भी कभी नहीं किसी ने कहा। बिल्कुल ठीक है। और ईसाई 3 खुदाओं को मानते हैं, उनकी असम्बली में भी कभी ये बात नहीं हुई। बिल्कुल ठीक। तो हुजूर की ख़त्म नबूवत के बारे में आपने ये बात क्यों? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो फिर हम गए, नहीं माना इन्होंने। फिर 21 दिन बैठे रहे और फिर इन्होंने हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि इनको इंडिया से पैसा आ रहा है, इंडिया इनको पैसा दे रहा है, स्पॉन्सर कर रहा है। हाँ। अच्छा। वज़ीर दाखिला साहब का ये बयान रिकॉर्ड पर मौजूद है। फिर कहा कि ये 150 बंदा है, तो 150 बंदे के कहने पर हम अपना वज़ीर हटा दें। इसका मतलब ये जो भी आएगा 150 बंदा लेकर हम घूमते ही नहीं करेंगे। ठीक है। उसके बाद जो मर्जी उनके मुंह में आया वो कहते रहे। हमने कहा भाई एक ही बात है, वज़ीर कानून हटाओ या मुजरिम सामने लाओ। बिल्कुल ठीक है। तो मुज़ाकरात के बाद भी मसला हल ना हुआ। तो उसके बाद फिर उन्होंने, आपने देखा कि उन्होंने हमारे ऊपर जो है वो शेलिंग शुरू कर दी। जी। फिर गोलियां बरसाई। फिर 7 बंदे वहाँ शहीद हो गए। एक पिंडी भटिया मोटरवे बंद करते हुए वहाँ शहीद हो गए। 12,000 के करीब उन्होंने शैल बरसाए और सैकड़ों बंदे जख्मी हुए। कुछ इफाज हो गए, आप कई की टांगें बिल्कुल कट गई हैं, कई के जबड़े टूट गए, आंखें ज़ाया हो गई। फिर एक मुआहदा हुआ, आर्मी दरमियान में आई। बिल्कुल ठीक है जी। तो उन्होंने कहा कि जी सारे मसले हम आपके हल कराते हैं, आप मुल्क जो है वो उसको खुलवा दें। ठीक हो। जाम हो गया था, आपको पता है, पूरा मुल्क जाम हो गया। ये मुआहदा हुकूमत ने किया आपके साथ, तो उस मुआहदे में अमल दरामद नहीं हुआ? नहीं ना हुआ, आर्मी दरमियान में थी। उन्होंने कहा हम करा कर देंगे, उन्होंने नहीं अमल दरामद किया। फिर हमने इस पर 1 महीने के बजाय कई महीने सब्र किया। ठीक है। ताकि ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम ना आए कि इनके पीछे कोई ताकत है जो इनको दूसरे दिन रोडों पर लाती है। ठीक है। वैसे भी हमारे ऊपर ये इल्ज़ाम लग रहा है कि जी भाई ये इनके पीछे कौन है जी, कोई भी नहीं। वाले कहते हैं कि दरपर्दा कुव्वतें हैं जो मुल्क को चला रही हैं, यानी इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं। मैं आपको फ्रैंकली ज़रा बताऊं, वो बात करते हैं नून लीग वाले जी। और कुछ जो नून लीग के नकाद वो कहते हैं नून लीग खुद धरना करवा रही है, राना सनाउल्लाह साहब इसके पीछे हैं। देख लें आप, हालांकि ये मसला ख़त्म नबूवत का है, या हमारा कोई और मुतालबा है तो वो बताएं। ठीक हो गया। या हमारे किसी बंदे ने इनसे कोई डीलिंग की कोशिश की है कि कुछ लो, कुछ दो, कुछ सीटें दे दो, कुछ सेनेट की दे दो, कोई बात है तो वो सामने लाए ना। फिर कहते हैं 21 करोड़ ले लिया। ठीक हो गया। तो कोई बातें करने वाली है, मसला। अब लाहौर में सर आप बैठे हैं, यहाँ पे क्या मुतालबा था? वही मुतालबात है कि हमारा मुआहदा जो है फैजाबाद वाला, उसको मिन्नो-आन जो है वो उसको पूरा किया जाए। वो उसको हुकूमत पूरा करेगी? हुकूमत भी पूरा करेगी और साथ पाक आर्मी ने जो हमारे साथ वादा मुआद किया वो भी पूरा करेगी। तो आप समझते हैं कि इस लाहौर के धरने को पुरअमन तौर पर ख़त्म करने के लिए आर्मी अपना किरदार अदा करेगी? इंशाल्लाह करेगी। अच्छा, अगर हुकूमत नहीं कर सकी आपके मुतालबात पूरे, फिर आप क्या करेंगे? फिर हम मैदान में बैठे हैं, उसके बाद फिर हम मुल्क गिर एहतजाज की कॉल देंगे। खुदा ना खास्ता अगर पुलिस यहाँ पे कोई एक्शन दिखाती है तो फिर क्या होगा? आपका लाहे अमल क्या होगा? हम गर्दनें लिए यहाँ बैठे हैं। वल्लाह इसका कोई मसला नहीं है, ये बिल्कुल बड़ा हसास मसला है। बिल्कुल हसास मसला है, बहुत हसास मसला है। और इनको समझ नहीं है कि साहबा कहते थे कि शहर में जुल्म होता है तो जंगल में बैठा हुआ परिंदा अपने घोंसले में जो है वो खुश्क हो जाता है उस जुल्म की वजह से। ठीक हो गया। तो असम्बली के अंदर जो खत्म नबूवत पर हमला हुआ, हमने चाहा कि उम्मत इसकी वजह से जल न जाए। और आप ये फरमाइए कि आपको क्या लगता है, इसमें हुकूमत शामिल है, हुकूमत के साथ उसके इत्तेहादी शामिल हैं, या पूरी कौमी असम्बली का काम? असल मुल्जिम या मुजरिम कौन है आपके ख्याल में?
ہمارے نزدیک مسئلہ یہ ہے کہ کس نے کیا ہوگا جس ملک کا وزیر اعظم بھی ننگا ہو جائے امریکی ایئرپورٹ پر، ٹھیک ہے، یہ قومی وقار بھی انہوں نے بیچ دیا، ٹھیک ہو گیا، اس کو نہیں جانا چاہیے تھا، اگر وہ کہتے تھے تو یہ واپس آ جاتا، کون سی مجبوری تھی کہ اس نے پوری قوم کو ننگا کر دیا ہوا؟ اچھا آپ بتائیں یہ قومی وقار نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، اگر میرے بس میں ہو نا، میرے بس میں ہو جی جی، تو کوئی امریکی ہمارے ایئرپورٹ پر ننگی کیے بغیر اس کو واپس نہ بھیجا جائے، واہ ٹھیک ہو گیا، اور ان کے سب کو چیک کیا جائے۔ جب وہ فریاد کریں تو انہوں نے کہا کہ آپ نے تو ہمارے وزیر اعظم کے ساتھ یہ بات کی ہے، ہم نے تو آپ کے عام شہری کے ساتھ کی ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ قوم فروختن، ارزاں فروختن، اتنی سستی انہوں نے قوم بیچ دی، ملت بیچ دی۔ نہیں، یہ اس کا جواب ذرا دے دیں، ختم نبوت کا معاملہ آپ کے خیال میں کس نے چھیڑا ہوگا؟ یہ پیچھے نادیدہ قوتیں ہیں، جی، انہوں نے ان سے چھڑوایا۔ شامل ہے، مسلم لیگ نون شامل ہے نا جی، اگر شامل نہ ہوتی، یعنی جو بیرون ملک جو آقا بیٹھے ہیں ان کے کہنے پر انہوں نے یہ حساس معاملہ چھیڑا ہے۔ پھر اگر یہ شامل نہ ہوتی تو راجہ ظفر اللہ کی رپورٹ خود جو ہے اس کو کہتے کہ آپ ٹی وی پر آ کر بیان کریں، منظر عام پہ آنی چاہیے، فرض ہے آنی چاہیے، تاکہ آئندہ اس مسئلے کو کوئی نہ چھیڑے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا سر، احتجاج کرنا سب کا حق ہوتا ہے، ہر کوئی اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتا ہے، لیکن احتجاج کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں، عام جو آدمی ہیں، جو عام عوام ہیں، ان کو تکلیف نہ پہنچے۔ اب بالکل یہ بڑی ایک عزت کے ساتھ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو اعتراضات ہیں تو آپ مین روڈ کو بلاک نہ کریں، سائڈ پہ ذرا دھرنا دے لیں، یا جس طرح ناصر باغ ہے یہاں پہ کوئی کھلا میدان ہے وہاں پہ۔ قبلہ بات مسئلہ اصل روڈ بند کرنے کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، مسئلہ اصل یہ تھا کہ ختم نبوت کا جو مسئلہ ہے، کیا یہ روڈوں کو بند کرنے سے اس مسئلے کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ روڈ بند ہو گیا؟ ہے ہی اس کی اہمیت، ٹھیک ہے، دونوں جہان بھی غرق ہو جائے نا، ٹھیک ہے، تو مسئلہ ختم نبوت کے مقابلے میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اصل اس مسئلے کی اساسیت کو سمجھا جائے۔ ٹھیک ہو گیا۔ روڈوں والا مسئلہ تو آپ بتائیں نا، وہ پراپرٹی ڈیلروں کو بھی پریشانی ہوئی، وہ نہیں بیٹھ گئے۔ ہاں، ہمارے اس مسئلے کو جان بوجھ کر اچھالا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اغیار کو خوش کیا یعنی اس کو سیاسی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، آپ یہ آپ کے دھرنے کے حوالے سے تو بات ہوگی، میں چاہتا ہوں کہ این 120 میں آپ کی پارٹی نے حصہ لیا الیکشن میں، آئندہ الیکشن میں آپ حصہ لیں گے؟ بڑے بھرپور طریقے سے، بھرپور طریقے سے لیں گے۔ کیا چانسز ہیں؟ آپ جیت جائیں گے، ہاریں گے، مخلوط حکومت بنے گی، کیا ہوگا؟ ہمارا اتنا ہی ہے کہ ہم میدان میں چلے جائیں گے، نتیجہ پھر مالک سے ایک امید بھی ہوتی ہے، آپ کو کیا امید ہے؟ یقین ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسوا نہیں فرمائے گا اگر ہم صرف اس کے دین کے لیے چلے۔ ٹھیک ہے، اگر ہم ذاتوں کے لیے چلے تو وہ تو گھر میں کے دروازے پر بھی بندہ ذلیل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہوگا۔ اگر آپ حکومت بنا لیتے ہیں، پہلے 5 بڑے کام کیا کریں گے آپ کہ جس کی وجہ سے اس ملک کی تقدیر سنور جائے، ملک خوشحال ہو؟ کیا کام کریں گے آپ؟ بات یہ ہے کہ میں نے تو حکومت نہیں بنانی آپ لوگوں نے ہے، ہم نے آپ لوگوں کو آگے لانا ہے۔ وہ آپ بتائیں کہ آپ کیا کروانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں پارٹی آپ کی جیتے گی، ایجنڈا آپ کا ہوگا، وہ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ جیسے لوگ جیت کر آئیں گے نا، میں نے تو مسجد میں ہی بیٹھنا ہے مڑ کے۔ ٹھیک ہے، نہیں کوئی ایجنڈا بھی تو ہوتا ہے نا۔ ایجنڈا یہی ہے کہ ملک جس مقصد کے لیے بنا تھا اسی راستے پر ملک کو ڈال۔ شریعت کا نفاذ کریں گے آپ؟ شریعت تو خود بخود نافذ ہو جائے گی، یعنی کہ اگر کیا مسئلہ ہے شریعت نافذ ہونے میں؟ ٹھیک ہے، لیکن نافذ نہیں ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ پڑھنے میں کوئی مسئلہ ہے، جمہوری نظام ختم کر دیں گے آپ؟ جمہوریت تو اسلام کے تابع ہے نا، جمہوریت کا کیا مسئلہ ہے؟ مطلب میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ ایک ملک چلانے کے لیے شریعت کا نظام بالکل بہتر ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں لیکن یہ دیکھیں تو صحیح بنتا کیا ہے۔ اچھا، ہاں ماشاءاللہ، جی دیکھیں تو صحیح۔ اچھا، اسلام اپنی پاور بہت پاور رکھتا ہے۔ اچھا، یہ تو امام شامل نے یہ تو ایسے 2-3 دنوں میں بات ہے، یعنی کوئی جمہوری نظام نہیں ہونا چاہیے، کوئی صدارتی نظام نہیں ہونا چاہیے، آپ آئیں گے تو شرعی نظام نافذ میں نہیں آؤں گا۔ مطلب آپ سے مراد آپ کی پارٹی، سر آپ کی جماعت، دین آئے گا، ظاہری بات آپ الیکشن میں حصہ لیں گے، آپ جیتیں گے تو آپ کی پارٹی بھی سربراہ تو اللہ ہمیں جو دین دے کر گئے نا، اس کو کسی لائٹنگ کی ضرورت نہیں ہے، اچھا، وہ خود چمکتا ہوا دین ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ بھارت کشمیر میں ظلم کر رہا ہے معصوم کشمیریوں پر، لوگ غلیل سے لڑ رہے ہیں، ڈنڈوں سے لڑ رہے ہیں، نہتے لڑ رہے ہیں، ان کے پاس جدید اسلحہ ہے فوج کے پاس، اور میاں نواز شریف صاحب بھارت سے تعلقات بہتر ہونے کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے، بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے؟ فوج کو بالکل جہاد کا اعلان کر کے 2 دنوں میں کشمیر واپس لینا چاہیے، میرا یہ موقع۔ آپ کا یہ بالکل، فوج تو اپنا کام کر رہی ہے، لیکن میں سیاسی طور پہ بات کر رہا ہوں۔ بالکل اعلان کرنا چاہیے کہ باز آ جاؤ، ٹھیک ہو گیا، ورنہ غزنوی میزائل آ رہا ہے، غوری آ رہا ہے، ٹھیک ہے، ہم چلانے کے لیے بنائے ہیں نا۔ ٹھیک ہے، تو ہندو تو ایک نعرے سے گر جاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو دیکھیں نا، جس نعرے سے وہ گر جاتا ہے اس سے میاں صاحب پنگے بڑھانے کی بات کرتے ہیں،
میں یہ چاہ رہا تھا کہ ہمسایہ ملک کا عورتوں کا اور ہجڑوں کا کام تو نہیں ہے نا جنگیں لڑنا. ٹھیک ہو گیا. جنگیں تو مرد لڑتے ہیں نا. بالکل ٹھیک. ہاں جی. اچھا نہیں تو تعلقات بھارت سے کیسے ہونے چاہیے؟ تعلقات ٹھیک ہے, انسان کا بچہ بنے, ظلم نہ کرے تو رہے, لیکن یہ تو نہیں ہے نا کہ روزانہ مقبوضہ کشمیر میں لاشیں گرائے اور ہم کہیں جی ہمیں بڑا دکھ ہوا, وہ کہتا ہے اچھا میں کل اور گرا دوں گا تو آپ کو تھوڑا سا اور ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ہاں جی. در جنیوا چیز غیر از مکر و فن, سیتویں میشوان نخچیر من. اقبال کہتا ہے تمہیں اقوام متحدہ سے امید ہے, کہتا ہے وہاں تو سوائے فریب اور دھوکے کے کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. کہتا ہے وہاں ہوتا کیا ہے کہ تو اس بھیڑ کو پکڑ لے, میں اس بھیڑ کو پکڑ لے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. تو افغانستان کو پکڑ لے, میں کشمیر کو پکڑ لیتا. ٹھیک ہو گیا. تو شام کے اندر جا کے مداخلت کر, روس کو کہا, تو ہم جناب یمن کے اوپر بمباری شروع کر دیں گے. اچھا امریکہ کے تعلقات پاکستان کے ساتھ ابھی یہ ہے کہ امریکہ ڈوم اور کا مطالبہ کرتا ہے. امریکہ کھلے سانڈ کی طرح پاکستان میں پھر رہا ہے. کل ایک اسلام آباد میں واقعہ ہوا, ایک ڈپلومیٹ ہے جو ڈیفنس اتاشی تھا امریکہ کا, اس نے ایک اشارہ توڑ کے ایک بندے کو ٹکر ماری موٹر سائیکل پر, وہ بندہ جو ہے ہلاک ہو گیا وہاں پہ. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ امریکہ کی غلامی سے ہم کیسے نکل سکتے ہیں؟ آپ اگر حکومت میں آتے ہیں کیسے امریکہ کو کاؤنٹر کریں گے اور کیسے امریکہ کو برابری کی سطح پر ٹریٹ کریں گے؟ وہ اسلام ہی ہے جو ہمیں برابر کھڑا کرے گا. اسلام کے جو اصول ہیں انہی پر چل کر امریکہ کو روکا بھی جا سکتا ہے, اور امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات بھی ہو سکتی ہے, اور اس کو پیچھے بھی دھکیلا جا سکتا ہے, اور اس کو اپنی اوقات بھی دکھائی جا سکتی ہے. کیسے دکھائی جا سکتی ہے, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں. یہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ جذبات. ٹھیک ہے. اب یہ جذبات مسلمانوں میں پیدا ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, تو پھر تو بغیر وہ گھوڑے بھی صحابہ نے سمندروں میں کیسے ڈال دیے تھے, مجھے یہ بتائیں. بحری جہازوں کے بغیر بھی کبھی سمندروں میں گھوڑے صحابہ نے نہیں ڈالے. ٹھیک ہے. 36,000 نے 3.5 لاکھ کے مقابلے میں نہیں چلے گئے. ٹھیک ہے. وہ جو ہے نا, وہ جذبہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے مسلمانوں میں. جب جذبہ پیدا ہو جائے گا تو یہ ایسے مر جائیں گے. پاکستان کا ہر پیدا ہونے والا بچہ, اور اس وقت جتنے بھی آپ کے لوگ کھڑے ہیں مجھ سمیت, 1,30,000 روپے کا مقروض ہے. اتنا ہماری جمہوری حکومتوں نے پاکستان کو قرضے میں ڈبو دیا ہے. قرضہ دینے کے لیے, قرضے کی قسط ادا کرنے کے لیے اور قرضہ لیا جا رہا ہے. آپ کے پاس کوئی ایسا ایجنڈا, کوئی ایسا سسٹم, ایسا کوئی پلان ہے کہ ہم قرضے کی دلدل سے اس ملک کو نکال سکیں؟ جی بالکل ہے. کہ جو حکومتی منصوبے ہیں جس پر 10 کروڑ خرچ ہوتا ہے, اگر دیانتدار وہاں لوگ ہو نا تو 50 لاکھ میں کام ہو جائے گا. آپ بتائیں وہ 9.5 کروڑ روپیہ قوم کے خزانے میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. یہ روڈ جو بنتے ہیں, جو کھڑتے ہیں روزانہ, ایک ہی بار بن گیا, 10 سال تک وہ نہیں ہوگا. تجاوزات بھی ختم ہو جائیں گی, لیکن کوئی کام کرنے والا تو ہونا. جنہوں نے قرضے لیے ہیں نا جی, اب میرا سب سے مطالبہ یہی ہے کہ ان کے پیٹوں سے وہ قرضے واپس لیے جائیں, پاکستان کا قرضہ اتر جائے. ٹھیک ہے. جس نے بھی جو لوٹا, میرے سمیت جو بھی مجرم ہے, ٹھیک ہے, ساری قوم سامنے آئے کہ رشوت دفتروں میں کس نے لی, ٹھیک ہے, زمینوں پر کس نے لی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن کرپشن کو ثابت کرنے کا پاکستان میں کوئی سسٹم نہیں ہے. بہت ہے جناب, آپ کمال ہے. یعنی آپ لے کے آئیں گے اگر آپ آئے؟ نہیں, آپ بتائیں نا, جب مجھے کہا جائے کہ جی آپ میدان میں آئیں, آپ اپنے اثاثے ظاہر کریں, آپ رہتے کہاں ہیں, آپ کے بچوں کے کتنے خرچے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے روزانہ کے کتنے خرچے ہیں, تو پتہ چل جائے گا بھائی حضرت کی تنخواہ کتنی ہے اور حضرت کا جو ہے وہ پکڑا جائے. اللہ کیا ہے, عیاشی کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. میاں نواز شریف صاحب پہ پاناما میں کرپشن کا الزام لگا. آپ کی دانست میں عدالت کا فیصلہ ایک طرف ہے, لوگوں کی پی ٹی آئی کی رائے ایک طرف ہے, وکیلوں کی رائے ایک طرف ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کرپٹ ہے؟ سمجھتے کیا, یہ تو یقیناً کرپٹ ہے. کرپٹ ہے. جو کرپٹ نہ ہو. پاناما کا معاملہ ٹھیک ہے, بالکل بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. یہ تو معمولی ہے اس لیے وہ غلط کہہ رہے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. نہیں, وہ غلط نہیں, وہ صحیح کہہ رہے ہیں مجھے کیوں نکالا. ان کو جوتے مارنے چاہیے تھے. اچھا, یہ تو آپ کی رائے ہے. میری رائے یہی ہے. زرداری صاحب کے بارے میں کیا رائے ہے, وہ کرپٹ ہے؟ زرداری بہت چلاک آدمی ہے. نہیں, کرپٹ ہے یا نہیں, چلاکی کو چھوڑ دو. ہے نا جی. اچھا, بہت بڑا کرپٹ کے شہنشاہ ہے وہ. شہنشاہ ہے کرپشن کا. یعنی آپ کی رائے میں زرداری صاحب کرپشن کے شہنشاہ ہیں. وہ خود بھی مانتے ہیں اس بات کو. اچھا, تو نواز شریف صاحب کیا بادشاہ ہیں؟ یہ دونوں میثاق جمہوریت میں کٹھے ہیں. میثاق جمہوریت میں جس نے پہلے کیا ہوگا وہ شہنشاہ ہوگا سین, جس نے دوسرے نمبر پر وہ بادشاہ ہوگا. عمران خان کے بارے میں کیا رائے ہے آپ؟ عمران خان صاحب کو ثابت کرنا چاہیے تھا کہ میں بڑا دیانتدار ہوں, اور وہ بار بار جو کہتے ہیں میں حضرت عمر سے بڑا متاثر ہوں, تو ان کو چاہیے تھا کہ کوئی حضرت عمر کے دور کی جھلک وہاں کے پی کی میں دکھاتے. ٹھیک ہے. تو پھر قوم کے سامنے آتے کہ یہ ہے میرا کردار. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کو چاہیے تھا, لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. ٹھیک ہو. لہٰذا ان کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ جناب وہ تبدیلی کون لائے گا, عمران خان لائے گا. جنہوں نے تبدیلی لانی ہوتی ہے نا, عمر بن عبدالعزیز صرف مسجد میں حلف اٹھا کر گئے تھے
گھر جاتے ہوئے آدھا اسلام نافذ ہو چکا تھا, آدھی تبدیلی آ چکی تھی. ناظرین, خادم حسین رضوی صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. پروگرام میں ایک کمرشل بریک شامل کرنا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو خادم حسین رضوی صاحب سے مزید بہت سارے سوالات ہیں, پوچھیں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. روزانہ کے سن ایکسپوجر سے نہ صرف رنگت متاثر ہوتی ہے بلکہ ہوا میں موجود ڈسٹ اور جرم سکن کو ڈیمیج کرتے ہیں جو سکن انفیکشن کا باعث بنتے ہیں. اس لیے گولڈن پرل لے کر آیا فرسٹ ٹائم ان پاکستان اینٹی بیکٹیریل وائٹنگ سوپ. اس کا اسپیشل فارمولا سکن سے ڈسٹ کی ڈیپ کلینزنگ کرے, رنگت نکھارے اور جرمز کا خاتمہ کرے 99%. اس کی مسحور کن خوشبو دے تازگی کا نیا احساس. Anti-bacterial whitening soap. Stay protected, stay beautiful. پارلیمنٹ کی ریٹ اس وقت آپ کو نظر آ رہی وہ ہونا چاہیے جو دیوار کے پار دیکھ سکتا ہے سانوں کی ملے. کا شرازہ بکھر رہا. آج کی گفتگو کا یہ سب سے بڑا لطیفہ ہے. وہ غریب وہ کیسے مطمئن ہوگا جب آپ اس سے ووٹ لینے جائیں گے. 17 PMLN نے جیتے. ان کی تو زبان جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں سے ان کے منہ میں ڈالی گئی ہے اور کون ان کی ڈوری کھینچتا ہے اور یہ آ کے ٹی وی کے اوپر. اگر کسی شخص پہ کرپشن کا الزام ہے تو اس کو جا کے فیس کرنا چاہیے. کہ شاید یہ کیڑے مکوڑے وہ درخت کاٹ کے اربوں خربوں روپیہ کھا گئے. آج زرداری صاحب بالکل پاک اور صاف ہے. دیکھیے پروگرام ٹوڈے ایٹ 5 پیر سے جمعہ شام 5:05 پر صرف اسٹار ایشیا نیوز پر. سفید رنگت میری گولڈن پرل ملک سوپ جس میں شامل ہے ملک کی نریشنگ پراپرٹیز جو اسکن کو موئسچرائز کرے اور اس کا سلکی پلیجر رکھے آپ کی اسکن کو سافٹ اینڈ اسموتھ, گیونگ یو وائٹر اینڈ یوتھفل اسکن. کر دے سب کو فدا. گولڈن پرل ملک سوپ کر دے سب کو فدا. جی ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مرکزی امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ جناب خادم حسین رضوی صاحب. سر یہ فرمائیے گا کہ آپ نے بہت اچھی باتیں کی کرپشن کے حوالے سے, اور جب آپ کی پارٹی اگر اقتدار میں آتی ہے الیکشن میں آپ بھرپور حصہ لیں گے. آپ یہ فرمائیے گا کہ آپ کی نظر میں جتنے بھی سیاستدان ابھی گزشتہ 5-10 سالوں میں گزرے ہیں, آپ کس سیاستدان کو پاکستان کے لیے بہتر سمجھتے ہیں؟ بہتر تو تب سمجھتے ہیں نا کوئی ان کے ہوتے ہوئے بہتری آتی. جب بہتری نہیں آئی تو ابھی ان تک کو کوئی خود ان کو اپنے کردار پر نظر ثانی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, بندہ تو ایک ہی ہوتا ہے نا. عمر بن عبدالعزیز اکیلے ہی آئے تو پوری سلطنت میں تبدیلی آ گئی. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی وہ مجبور تھے تو پیچھے ہٹ جاتے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ مجبور تھے تو وہ بھی اس نظام کا حصہ بن گئے اور اس پاکستان کی تباہی اور بربادی میں انہوں نے باقاعدہ طور پر جو حصہ لیا ہے. ٹھیک ہو. یعنی کوئی ایسا سیاستدان سیاسی جماعت نہیں ہے جو عوام کے مسائل کو حل کر سے نہیں کی ہے نا جی. اگر ہوتے تو کرتے. نہیں آپ کی نظر نہیں ہے, ابھی تو سامنے نہیں آیا. ابھی تو آپ نے بتایا اتنا مقروض ہو گیا ہر بچہ. جی تو مقروض کس وجہ سے ہوا ہے؟ وہ ظاہری بات ہے عیاشیوں کی وجہ سے ہوا ہے نا. عیاشیوں کی وجہ سے. بات کی جاتی ہے عورتوں کی آزادی کی, بات کی جاتی ہے کہ عورتوں کو مردوں کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے چلنا چاہیے. آفیسز میں بھی کام کر رہی ہیں. آپ جب آئیں گے اقتدار میں, آپ کا کیا خیال ہے کہ عورتوں کو آزادی ملنی چاہیے, عورتوں کو دفتروں میں کام کرنا چاہیے مردوں کے ساتھ؟ عورتوں کے لیے وہی آزادی ہم دیں گے جو اسلام نے ان کو دی ہے. اسلام جتنی یعنی اسلام نے الاؤ کی ہے اس سے زیادہ آزادی نہیں. یہ تو ان کے لیے معمولی بات ہے. دفتروں میں وہ ان کے لیے کوئی اعزاز ہے بچیوں کا بیٹھنا؟ اعزاز تو ان کا یہ ہے کہ وہ فاروق اعظم کے سامنے کھڑے ہو کر بات کریں کہ آپ نے یہ کیا بات کر دی, قرآن تو یہ کہتا ہے. ان کے لیے اعزاز تو یہ ہے کہ محمود غزنوی بلوچستان کے دورے پر آئے اور وہ غلط بات کر بیٹھے تو اور ڈنڈا اٹھا کر اس کے سر پر مارے, وہ دوڑ پڑے آگے. آزادی تو یہ ہے, یہ آزادی ہے کہ مرد کے سامنے سر آپ چائے پیئیں گے یا شربت پیئیں گے, یہ کوئی آزادی ہے؟ ٹھیک ہے. تو ابھی جو کام کر رہی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, یعنی کہ یہ میرا سوال نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ مسلمان اسلام نے جو عورتوں کو مقام دیا
जाते हुए मेरे आका ने जो आखिरी गुफ्तगू फरमाई है उसमें मेरे आका ने फरमाया अन्निसा अन्निसा अन्निसा, फरमाया औरतों के बारे में अल्लाह से डरना है, औरतों के बारे में अल्लाह से डरना है, औरतों के बारे में अल्लाह से डरना है। तो फिर औरतों को भी तो अल्लाह से डरना चाहिए कि नहीं? पाकिस्तान में एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, फिल्में हैं, ड्रामे हैं, गाना बजाना है, ये होना चाहिए आपके ख्याल में? नहीं, ड्रामे का तो इस्लाम में क्या था सर, ड्रामे का मतलब ही झूठ है। ठीक तो है, झूठ तो हुजूर ने फरमाया सिद्क़ को युनजी वल कज़िब व युहलिक, सच्चाई इंसान को कामयाब करती है, झूठ तो बर्बाद करता है। ठीक है। तो ड्रामे का मतलब आप बताएं ना, ये क्या इसका माना क्या बनता है? ड्रामा होता तो स्क्रिप्ट ही है ना, नहीं, क्या एक झूठ झूठ होता ही है, होता है। स्क्रिप्ट होता है, उसको इस्लाम ड्रामाटाइज झूठ की करके इजाजत पेश नहीं करते हैं। देता। ठीक है, आपके ख्याल में गाना बजाना, ड्रामे, फिल्में गाना नहीं होने बजाना चाहिए? के तो आराम है इस्लाम में। ठीक है, जी हाँ, आप अगर आएंगे गाने तो ये सिलसिला बजाने की बंद कर कोई देंगे इजाजत होती ना, ठीक है, तो फतेह बैतुल मुकद्दस के मौके पर साहबा ने कहा जश्न होना चाहिए। ठीक है, तो हजरत फारूक आजम ने कहा कि मैं बताता हूँ जश्न क्या होगा। आज तो जश्न जो लोग ये समझते हैं ना कि पाकिस्तान में बम धमाका हो जाए तो दूसरे दिन फिर जश्न मनाया जाता है। ठीक है, बर्मा की बच्चियां ज़बह हो रही हैं, पाकिस्तान में मैच पर जो है वो ढोल बजाया जा रहा है। ठीक है, मैच की तरफ ही मैं आ रहा था। क्रिकेट पाकिस्तान में हो रही है, क्रिकेट के शायकीन मौजूद हैं, PSL भी हुआ, आप हक में हैं क्रिकेट के खेल होने चाहिए पाकिस्तान के अंदर? ईद कुव्वत हाफिज यकदी गरंद कायनात जिंदगी रा मेहवरंद। इस्लाम कहता है इस्लाम में दो ही चीज़ें, एक हाथ में कुरान हो, दूसरे में तलवार हो। कुरान इसलिए ताकि तलवार को जुल्म पर न चलने दे, और तलवार इसलिए ताकि वो कुरान का रास्ता साफ करे। अब एक हाथ में बल्ला दूसरे में हाकी हो तो कश्मीर में बच्चियों ने ज़बह तो होना है। सही सही, बल्ले से तो आप मकबूजा कश्मीर की बच्चियों को नहीं छुड़ा सकते। ठीक है, बल्ले के जरिए और हाकी के जरिए आप बर्मा की चीखती हुई बच्चियों की मदद नहीं कर सकते। ठीक है, बल्ले और हाकी के जरिए आप शाम को नहीं बचा सकते। बल्ले और हाकी के जरिए आप बैतुल मुकद्दस वापस नहीं ले सकते। आप आएंगे तो खेल खत्म हो जाएगा? खत्म नहीं होगा, ये खेल ही बच्चों के वर्जिश का जरिए होगा, इनके जनाब वो ताकतवर बनने का जरिए होगा। और ये हाँ जी तवज्जो, अच्छा, हाँ जी, वो ये खेल से हमारे बच्चे जो है वो सेहतमंद होकर समुद्रों में घोड़े डाल देंगे। अच्छा, कश्मीर को हम कैसे आज़ाद करवा सकते हैं? जिहाद के जरिए, जिहाद के जरिए। मकबूल अक़वाम मुत्तहिदा आपको कभी कश्मीर नहीं लेकर नहीं देगा, नहीं, कभी भी नहीं देगा। हम पर दहशतगर्दी का लेबल लग जाता है, इंटरनेशनल जो दुनिया हमें हमारा सोशल बॉयकॉट कर देती है, हमारे साथ ताल्लुकात ख़त्म करने की बात करती है। ऐसा हो गया तो हम तन्हा होकर कैसे रहेंगे सर? कमाल सवाल किया आपने। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल हर्ब खुदातुन, हाँ, जंग एक बहुत बड़ी चाल है। ठीक है, तो मुसलमान वो चालें चले ना, जैसे वो चलते हैं चालें, ये भी चालें चले। ठीक है, अब ये तो नहीं है ना कि वो चालें चले और चाले पे चाले चल रहे हम कुछ नहीं कर रहे। हाँ, ये हमें भी तो चलनी चाहिए ना। ठीक हो गया। उनकी अक्ल जो है वो दंग रह जाए, हमने ये सोचा था मुसलमानों ने आगे से ये कर दिया। ठीक है, ये चालें चले, उनको अच्छा। उन चालों के जरिए उनको फंसा लें। अब मैं ज़रा बैनुल-अक़वामी तौर पर जाता हूँ, आप शाम उठा लें, लबनान उठा लें, फ़लस्तीन उठा लें, कश्मीर उठा लें, हर तरफ मुसलमान पिस रहा है, उस पर जुल्म हो रहा है। यानी कि उसकी गर्दनें काट दी जाएँ, उसकी बच्चियों की इज़्ज़तें लूट ली जाएँ, उनको बेघर कर दिया जाए, अक़वाम मुत्तहिदा खामोश रहती है। लेकिन एक ईसाई या एक अंग्रेज़ उसको मतलब परिंदा भी मर जाए उनके मुल्क का तो चीखें निकल जाती है अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ की बातें होती हैं। कमज़ोरी कहाँ पे, हम बतौर मुसलमान एक नहीं हो पा रहे, ये मसला है या कोई और मसला आपके ख्याल में? मसला यही है कि जब मैं कहता हूँ कि या अल्लाह मेरा हाल देख, आवाज़ आती है बंदे अपना नाम आया माल दे। वो तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक वक्त आएगा कि सारी दुनिया मेरी उम्मत पर ऐसे टूट पड़ेगी जैसे भूखे खाने पर। ठीक है, तो सहाबा ने कहा व मिन किल्लतिन नहनु यौमइज़िन, कि हुजूर उस दिन हम कम होंगे। फरमाया नहीं, बल अंतुम यौमइज़िन कसीरुन, फरमाया वो तो बड़ी तादाद में होंगे। वलाकिन्नकुम गुसाउन का गुसाए सैल, लेकिन तुम्हारी हैसियत झाग की रह जाएगी। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत का जो दबदबा है ना दुश्मनों के सीनों से अल्लाह ताला ख़त्म कर देगा। ठीक है, तो कहा और वान पैदा हो जाएगा। साहबा ने अर्ज़ की वान क्या है? फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। अब इस दुनिया की वजह से तो मैं और आप मकरूज हुए ना, और बच्चा मकरूज हुआ। तो दूसरा कराहियतुल मौत है कि मुसलमान नहीं, ये हालात नहीं ठीक। दो चीज़ें आप ख़त्म हो जाएं, हुब्बुद दुनिया और मुसलमान अपना सीना लेकर ऐसे खड़े हो जाएं तो हालात बदल जाएंगे इंशाअल्लाह। ठीक हो गया। पाकिस्तानी फ़ौज हर मुआज़ पर कुर्बानियाँ दे रही है, मतलब जंग लगी नहीं हुई लेकिन पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो हालत जंग में है अभी भी। ठीक है, पाकिस्तान की फ़ौज के बारे में क्या कहेंगे और उसके जो जवान शहीद हो रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं, आपकी क्या राय है? क्या पाकिस्तान की फ़ौज ही तो है जो पाकिस्तान को इस वक्त बचाए खड़ी है। अच्छा। वरना किसी ने कोई कसर तो नहीं छोड़ी। ठीक है, और उन नौजवानों की कुर्बानियाँ जो है, उन कुर्बानियों की वजह से हम अंदर अमन से बैठे हैं। हमारी बच्चियों की इज्जत महफूज है, मुल्क चल रहा है, खा रहे हैं, पी रहे हैं, घर बार महफूज हैं। ठीक है। जी हाँ, तो उनको तो कीमत ही तो सियासतदान इल्ज़ाम लगाते हैं कि फ़ौज जो है सियासत में मुदाखलत करती है, तो मुदाखलत फ़ौज की होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए आपका? ये तो जो मुदाखलत जिनके साथ हुई है वही बता सकते हैं।
آپ کی کیا رائے ہے ویسے؟ نہیں، ان کو اپنا کام کرنا چاہیے، ان کو اپنا کام کرنا اور چاہیے ان کو اپنا، لیکن جب یہ اپنا کام کریں نہیں کرتے تو پھر انہوں نے ملک تو بچانے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا اسی قسم کی صورتحال اور اسی قسم کے الزامات آج کی عدلیہ پر لگ رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب عوامی جو معاملات ہیں اس پر نوٹس لے رہے ہیں، پانی کی کوالٹی چیک کر رہے ہیں، ہسپتالوں میں کا وہ چکر لگا رہے ہیں، وہ ٹرانسپورٹ کو چیک کر رہے ہیں، جو عوامی مفاد کے کام ہے چیف جسٹس صاحب وہاں پہ جا کے کام کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک چیف جسٹس کو عدالت کی ڈومین سے باہر نکل کے عوامی مفاد کے معاملات کو دیکھنا چاہیے؟ اس پر میں ایک شعر پڑھتا ہوں، وہی میرا جواب ہے. اچھا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، اچھا آئے زود پشیماں کا پشیماں. کیا نہیں، مجھے ذرا سمجھ نہیں آیا شعر، ذرا تھوڑا تفصیل میں بتا دیں آپ. میں تھوڑی تفصیل جاننا چاہ رہا ہوں کہ ایک عام آدمی سمجھ سکے کہ آپ کی کیا رائے ہے. عدالت کو اپنا کام کرنا. اس پر دوسرا، اپنے بھی خفا مجھ سے بیگانے بھی ناخوش، ٹھیک ہے کہ میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کن. اچھا ٹھیک ہے، بس میں یہی تبصرہ کرتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا پروگرام ہمارا ذرا اختتام کی طرف جا رہا ہے. جناب. اب میں تھوڑا آپ کے جو معاملہ تھا نا عدالتی اور اس کی طرف میں آتا ہوں. آپ یہ فرمائیے گا کہ عدالت نے باقاعدہ آپ کو اشتہاری قرار دے دیا، انہوں نے کہا جی آپ خادم حسین نبی صاحب کو گرفتار کر لیں. ایک اصول یہ ہے عدالتی، اگر مجھ پر، میں بے گناہ ہوں، مجھ پر پھر بھی کوئی الزام لگاتا تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں عدالت میں جاؤں اور جا کے اپنا وکیل کر کے ڈیفینڈ کروں اپنے آپ کو اور اس الزام کو ڈیفینڈ کروں. آپ کا وکیل آپ کی طرف سے کوئی عدالت میں گیا نہیں اور عدم مطلب آپ کی پیروی کی وجہ سے آپ کو اشتہاری قرار دے دیا گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک یہ ایک طرفہ فیصلہ اس لیے ہوا کہ آپ نہیں گئے عدالت میں؟ مسئلہ یہ ہے کہ وہ جس وجہ سے ہمیں بلایا گیا وہ وجہ تو فیض آباد کا دھرنا ہے. یہ دھرنا ختم تو وجہ بھی ختم؟ نہیں، مسئلہ نہیں. وہ تو یہی ہمارے اوپر الزام ہے نا کہ فیض آباد میں انہوں نے یہ کیا، یہ کیا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. جب ہمارا معاہدہ ہوا اور اس میں لکھا گیا کہ یہ سارے مقدمات جو ختم نبوت کی وجہ سے ہوئے 3 دن میں ختم ہو جائیں گے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو. تو وہ جب مقدمات 3 دن میں ختم ہو جانے چاہیے تھے تو اس کے بعد عدالتی مسئلے تو بعد کے مسائل ہیں نا. تو آپ کا وکیل جاتا وہ معاہدے کی کاپی لے کے عدالت میں دے دیتا؟ یہ تو ان کا کام تھا نا جنہوں نے ہمارے ساتھ معاہدہ کیا ہے. اچھا، جو ذمہ دار ہیں ان کو ذمہ داری اپنی پوری کرنی. دیکھیں نا، اس سے آپ کا نام خراب ہوا کہ آپ ایک نوبل کاز کے لیے، ایک اچھے مقصد کے لیے آپ نے دھرنا دیا، لیکن جو آپ پر تنقید کرتے ہیں وہ کہتے ہیں دیکھیں جی مولانا خادم حسین رضوی صاحب تو اشتہاری ہیں. تو کوئی بات نہیں، اشتہاری بھی تو اچھے کام نام تو خراب ہوا نا آپ کا سر. نہیں، پھانسی تو علم الدین بھی لگا نا، لیکن اس کی پھانسی آج تک وہ قصلی کے لیے قابل فخر ہے. ٹھیک ہے، وہ حضور کی عزت کے لیے لگا. ٹھیک ہے. تو میں اشتہاری بنا ہوں، میں نے نہ زمین پر قبضہ کیا، نہ ڈاکہ مارا، نہ قتل کیا، نہ کرپشن کی، نہ کوئی اور قومی اور ملی مجرم ہوں. میرا جرم تو بس یہی ہے کہ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا کے تھانے میں کہ مولوی خادم ناموس رسالت اور ختم نبوت کا نام لیتا ہے اس زمانے میں. عدالت کے فیصلے کا احترام آپ کریں گے یا معاہدے پر عمل ہم نے کروائیں تو گے؟ کبھی بھی نہیں کہا. ہم تو یہ خود ان عدالتوں کے ساتھ جو الجھے ہیں ان سے بات کریں نا، ہم تو نہیں الجھے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. جنہوں نے سپریم کورٹ پر حملے کیے وہ بتائیں. عمران بھی پیش ہوا، انہوں نے کہا جی ہم آپ کی ہر جگہ تعریف کرتے ہیں. تو جسٹس عارف خلجی نے کہا تھا کہ ہمیں تعریف نہیں چاہیے، ہمیں عزت چاہیے. اس کا معنی یہ ہے کہ تعریف اور عزت میں کوئی فرق ضرور ہے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا، لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ عدالت نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دیا، اس گرفتاری سے بچنے کے لیے عدالت کو پریشرائز کرنے کے لیے آپ نے دھرنا دیا تاکہ آپ کو عدالت گرفتار نہ کرے. یہ تو حشر کو ہوگا یہ معلوم، اس سینے کے راز بھی کھول دیے جائیں گے. واللہ ہمیں ایک لمحہ بھی کبھی توقف نہیں ہوا کہ گرفتاری کیا، ہم جب گردن لیے پھرتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک دن تو جانا ہے نا. لیکن اس کاز کے لیے چلے گئے تو عزت بھی ہوگی، دنیا آخرت میں سرخ مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب کوئی بھی تنظیم پارٹی گھر چلانا تو اس کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، فائنینس کی ضرورت ہوتی ہے. آپ ماشاءاللہ اتنا بڑا آپ نے دھرنا دیا ہوا ہے، لوگ یہاں پر آ رہے ہیں جوگ در جوگ، یہاں پر کھانے کے لیے بھی چاہیے ہوتا ہے، پینے کے لیے بھی چاہیے ہوتا ہے، ٹرانسپورٹیشن کا بھی معاملہ ہے، بہت سارے خرچے ہوتے ہیں. تو آپ کیسے مینج کرتے ہیں؟ آپ کی مطلب یہ فنڈ ریزنگ کیسے ہوتی ہے؟ یہ لوگ ہی آ کر میری گود میں رکھ جاتے ہیں سارے. اچھا. ہاں جی، اب تو میں تو پریشان ہو جاتا ہوں، سنبھالنے کی جگہ بھی نہیں ہوتی. اچھا. ہاں جی، نا میں نے کہا خیمے سے کوئی اٹھا کر ہی وہ مجھے بھی ساتھ لے جائے. حقیقت ہے، لوگ اتنے کھانے پکوا کر لاتے ہیں، چیزیں لاتے ہیں، پھر پیسے بھی دے دیتے ہیں. ابھی تک ہمارا کوئی فنڈنگ والا نظام ایسا نہیں ہے. اسی پر تو پریشان ہے. لیکن یہ الزام جو آپ پر لگتا ہے کہ لوگوں کی بجائے فنڈنگ کوئی اور کر رہا ہے، آپ نہیں کر رہا ہوتا تو میں آپ کو داتا صاحب کے سامنے تو نہیں نا جا. سلطان الہند بھی آ کر ایسے بیٹھ گئے، مجدد صاحب بھی. تو یہاں میں نے آپ کو سچی بات بتا دی، آپ کے پیچھے کوئی نہیں ہے. آپ صرف حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سالمیت کے لیے آپ یہاں پہ بیٹھے ہیں، کوئی آپ کے دھرنے کے پیچھے نہیں ہے.
जैसे कि लोग कहते हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट पीछे है, कोई कहता है राना सनाउल्लाह पीछे है। मैंने कुछ लोगों से सवाल ये भी पूछा कि राना सनाउल्लाह अपनी हुकूमत के खिलाफ धरना कैसे दिलवाएंगे मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब से। चलो मान लेते हैं इस बात को। वो कहते हैं कि ताकि मुल्क में अनारकी फैले, क्योंकि मौलाना साहब जो हैं वो लड़वाएंगे अपने कारकुनों को कौमी इदारों के साथ, फिर फौज आ जाएगी, मार्शल लॉ लग जाएगा और वो सज़ा से बच जाएंगे। इस तासुर के बारे में ये जो एक बात है, इसके बारे में क्या कहेंगे? आपने कहना था भाई लड़ाना होता तो फैजाबाद से बड़ा कोई मौका नहीं था। ठीक है। कि जब गोलियां आ रही थी, ठीक है, शैल आ रहे थे, ठीक है, बंदे शहीद हो रहे थे, जख्मी हो रहे थे, ठीक है, उस वक्त भी मैं स्पीकर पर कह रहा था कि ये हमारे बच्चे हैं पुलिस वाले, ठीक है, इनको किसी ने नहीं मारना। कत्ल गारत का तो वहाँ बहुत बड़ा मौका था अनारकी का। तो आप बताएं, हमने अनारकी फैलने दी? पूरे मुल्क में धरने ऐसे बैठे हुए थे, तो हमने अनारकी फैलने दी? जब बात हो गई तो हम उठ खड़े हुए। अनारकी का तो हमने कभी जिंदगी में भी नहीं सोचा कि जिस मुल्क में हम रहते हैं, यहाँ खाते हैं पीते हैं, जिसकी वजह से हमारी इज्जत है, हमने इस मुल्क के अंदर अनारकी फैलानी है। उससे बड़ा बदनसीब ही इंसान कोई नहीं जो ये सोचे। ठीक है। तो आप यहाँ पे पुरअमन तरीके से बैठे रहेंगे जब तक मुतालबात तस्लीम नहीं होते आपके? क्योंकि आज 8वां रोज़ है और ये मतलब बड़ी बात है कि 8वां रोज़ है आपको और आप गर्मी के अंदर यहाँ पे बैठे हैं। ये तो कुछ भी नहीं है, अच्छा। ये तो गर्मी है ही कुछ नहीं। मेरे आका मौला चल कर गए 1200 मील मदीना मुनव्वरा से तबूक। साहबा ने वो ऊँट की ओजरियों से पानी निकाल कर पिए, हमें तो यहाँ मिनरल वाटर मिल रहे हैं यहाँ से। क्या मसला है यहाँ? अच्छा, जो पढ़ा लिखा तो मैं नहीं कहता तबका, जो सेक्युलर तबका है, जो आज़ाद ख्याल तबका है, जो खुले ज़हन का तबका है, वो ये कहते हैं कि अगर मौलवी इस हुकूमत में आ गए ना, और पाकिस्तान, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, ओवरऑल बात कर रहा हूँ, ठीक है, वो ये कहते हैं अगर मौलवी के हाथों में हुकूमत आ गई तो इस मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाएगा और इसको मतलब खाना जंगी में तब्दील कर देंगे और यहाँ पर जंग शुरू हो जाएगी। मैंने कहा मेरी एक तकरीर आप दिखा दे। नहीं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं आपको बताता हूँ ना, मेरी कोई एक तकरीर दिखा दे जिसमें मैंने कहा कि मौलवियों और पीरों को ऊपर लाओ। मैं कहता हूँ हुजूर का दीन लाओ, वो आप लाएं। उनकी नजर में हुजूर का दीन लाना ही मौलवी का दीन है, वो ये समझते हैं। फिर वो अपनी सोच सही करें, दुरुस्त करें। और गलत बात है ये, गलत बात है। और उनको पता होना चाहिए जहाँ भी इस्लाम जिस दौर में भी रहा, ठीक है ना जी, तो वहाँ मदाइन से जब हजरत फारूक आजम ने कहा ना यहाँ से फौजें कादसिया चली जाएं, ठीक है, तो मुसलमान जिजिया ले रहे थे, ईसाई फौजें आ रही थी, मुसलमान फौजें निकल रही थी, तो ईसाई ऐसे दामन फैलाकर खड़े थे कि या अल्लाह इन फरिश्तों को फिर वापस ला मुसलमानों को। ये जो आ रहे थे ना उनके हम मजहब, उनके लिए बदो, या अल्लाह इनको ना लाना, ये तो हमारा घर का माल भी, ये कैसे फरिश्ते थे जो हमारा लिया हुआ माल था वो भी वापस करके जिजिया भी ले जा रहे। ठीक हो गया, इन्होंने असल तारीख को मस्क किया है। ठीक है। नाज़रीन, खादिम हुसैन रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम की आखिरी ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद कुछ मजीद सवालात हैं खादिम हुसैन रिजवी साहब से पूछेंगे। ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। रोजाना के सन एक्सपोजर से न सिर्फ रंगत मुतासिर होती है बल्कि हवा में मौजूद डस्ट और जर्म स्किन को डैमेज करते हैं जो स्किन इन्फेक्शन का बायस बनते हैं। इसलिए गोल्डन पर्ल लेकर आया फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान एंटी बैक्टीरियल व्हाइटनिंग सोप। इसका स्पेशल फॉर्मूला स्किन से डस्ट की डीप क्लेंजिंग करे, रंगत निखारे और जर्म्स का खात्मा करे 99%। इसकी मशहूर कुन खुशबू दे ताजगी का नया एहसास। Antibacterial whitening soap. Stay protected, stay beautiful. वो $60 मिलियन थे आसिफ जरदारी साहब, तो वो हैं बाहर नहीं हैं, उनकी हकीकत क्या है? यहाँ पे लोग दबे लफ्ज़ एस्टेब्लिशमेंट करते हैं, बाद फौज पे तनकीद करना होता है। वॉर ऑन टेरर पे भी मुतहिद है कौम, 1947 से आज तक कश्मीर कॉज पे भी मुतहिद है। जिस मुल्क का नैरेटिव ही ना हो और हमें गालियाँ पड़ रही हैं, पाकिस्तान का नैरेटिव गायब हो गया। क्या आइन तोड़ना बड़ा जुर्म है या तौहीन अदालत या के अकामा जो है वो जाहिर ना करना बड़ा जुर्म? जो भी इस मुल्क की सियासत में है, अपने आप को लीडर समझते हैं, उसको इस एहतसाब के भट्टी से गुजारना चाहिए। मुस्लिम लीग नून कह रही है कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है, ये साजिश कौन कर रहा है? लियाकत अली खान के मरने के बाद फिर आपके पास कोई कद आवर लीडर नहीं था। हमारी हुकूमतों के खिलाफ साजिशें की हैं, कोर कमांडरों के घरों में सामने मीटिंग होती थी। एक लाइन और आप लोगों ने पकड़ी हुई थी कि ये इलेक्शन जो है वो कौम के लिए दुरुस्त राह का तयन करेगा। इलेक्शन हो गया, क्या तयन होगा? गली गली में शोर है, सारा टब्बर चोरा। देखिए प्रोग्राम कैपिटल आर पीर से जुमेरात रात 8:05 पर सिर्फ स्टार एशिया न्यूज पर।
दूध सी सफेद रंगत मेरी, गोल्डन पर्ल मिल्क सोप, जिसमें शामिल है मिल्क की नरिशिंग प्रॉपर्टीज जो स्किन को मॉइस्चराइज करे और इसका सिल्की प्लेजर रखे आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ, गिविंग यू वाइटर एंड यूथफुल स्किन। कर दे सबको फिदा, गोल्डन पर्ल मिल्क सोप, कर दे सबको फिदा। जी वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मरकज़ी अमीर तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह जनाब खादिम हुसैन रिजवी साहब मौजूद हैं। सर, आपके जो कारकुनान हैं, जो आपके सपोर्टर्स हैं, जो आपके साथ आए हैं, इनका जज्बा दीदनी है। मैं देख रहा हूँ कि ये जोश जज्बे से भरे हुए हैं और ये एक लीडर के लिए एक बड़ी एक प्लस पॉइंट होता है कि उसके जो कारकुनान हैं हर हाल में उसके साथ चलने को तैयार हैं। आप समझते हैं कि ये एक इतना बड़ा धरना है कि आप हुकूमत को प्रेशराइज कर सके अपने मुतालबात को मनवाने के लिए? ये तो हमने अलामती दिया हुआ है ना। ठीक है, अभी तो इंशाल्लाह बाकायदा ऐलान नहीं किया आपने? बाकायदा तो तब होगा जब ये वो डेडलाइन गुजर जाएगी। डेडलाइन गुजर जाएगी, फिर आप देखेंगे कि होता क्या है। अच्छा, अभी अलामती है और इस अलामती में भी आप शरीक हैं अभी भी? जी, इस अलामती में भी शरीक हैं। अभी बड़ी बात हुई है ना, अलामती तो देते हैं कारकुनान, लेकिन आप खुद शरीक हैं। मैंने जिनका उस वक्त हसना मुबारक पढ़ा है ना, वो गाल विच हो रहे हो। अच्छा, क्या बात है। अच्छा, 12 अप्रैल रात 12 बजे तक की डेडलाइन है और वो डेडलाइन 12 बजे है ना, 4 बजे शाम 4 बजे तक की डेडलाइन है। तो 4:01 पे क्या होगा? लाएअमल का ऐलान कर दिया, लाएअमल का ऐलान करेंगे। कर दिया जाए। और क्या हो सकता है आपके ख्याल में? कुछ सीधा पॉइंट हमारे प्लेटफॉर्म को बता दें। हाँ, वो यही होगा कि पूरे मुल्क में धरने इंशाल्लाह शुरू हो जाएंगे। पूरे मुल्क में धरने शुरू होंगे और सारा आप यानी कि एक मुल्क जो है ब्लॉक कर देंगे, सड़कें ब्लॉक करेंगे। के मसाइल है ना। जी जी, इब्तदान तो फिर इनको बताया जाएगा भाई ये काम कुछ भी हो सकता है। फिर ठीक होगा। पाकिस्तान में मीडिया बड़ा वाइब्रेंट है, बड़ा एक इसकी वजह से एक जो आवाज़ है लोगों तक पहुंचती है। और आज का एक रेडी वाला, पान वाला, वो भी पाकिस्तान के आइन से वाकिफ़ है। आप जो बातें करते हैं वो एक आम आदमी को पता है। मीडिया का जो एक रोल है बड़ा अहम है। आप इस बात को मानते हैं सर? जी, मीडिया का रोल शऊर लाने में, एजुकेट करने में। शऊर लाया, देखिए आप जो तालीमात दे रहे हैं, आप जो खिताब करते हैं, वो आपके जो यहाँ पे कारकुनान मौजूद हैं उनके अलावा टीवी के जरिए आपके दूसरे कारकुनान तक, और जो कारकुनान नहीं है आपके, ठीक है, जो इन्होंने मुस्बत किरदार अदा किया, हम उसके जो है वो बिल्कुल उसका आपके ख्याल में मीडिया शऊर नहीं लेके आया? किस बात का शऊर है? मतलब मैं बात कर रहा हूँ नॉलेज लेके आया कि उनका हक क्या है, एक आम आदमी को पता हक। वो शऊर से आगे भी बात कुछ होनी चाहिए ना। अच्छा, एक यह कि आपने तस्वीर दिखा दी कि ये रक्शे वाले पर साथ जुल्म हो रहा है, लेकिन उस जुल्म का इजाला किसने करना है? इजाला तो सर हुकूमत ने करना है ना। वो तो मीडिया तो सिर्फ दिखा सकता है कि भाई ये जुल्म हो रहा है, अब जो एक्शन लेने वाले एक्शन लें। वो उसने उस रक्शे वाले को क्यों नहीं दूसरे को कहा यार पीछे हटो, ये मजलूम आदमी है। उसका ये भी हक बनता था तस्वीर दिखाने के साथ, ये भी इतना हक बनता था कि कम अज कम वो जालिम का हाथ तो रोकता ना, यार ये ना करो, यार ये बच्चा है, ये मजलूम है, यार ये ना करो। मीडिया के हाथ में कैमरा होता है, माइक होता है, कोई हथियार तो नहीं होता, वो कैसे रोक सकता? कोई पावर नहीं होती उनके पास। उसका एक वो क्या कर रहा है, ये भी एक पावर है। अच्छा, ये भी इतना तो मेरे ख्याल में कहते ही होंगे कि नहीं कहते? इतना भी नहीं कहते होंगे। तो मीडिया को आपकी नजर में मीडिया होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? और अगर होना चाहिए तो किस तरह का होना चाहिए? इस्लाम के ताबे होना चाहिए। इस्लाम के ताबे। इस्लाम में मीडिया का कॉन्सेप्ट है आपके ख्याल में? यही है ना, खबर पहुंचाना है, खबर पहुंचाना। हाँ जी, और अच्छाई और बुराई को वाज़े करके लोगों को बताना है ये अच्छाई है, ये बुराई है, यही है ना। कुछ खबरें ये भी आई कि कुछ जो टेलीविज़न के जो कैमरामैन और रिपोर्टर्स थे वो आपके धरने में आए, लेकिन उनके साथ जो मामला है कोई बर्ताव अच्छा नहीं किया गया आपकी तरफ से। तो ये ख्याल में एजेंसियों के लोगों ने किया होगा, हमारे कारकुनों ने नहीं ऐसा किया। अगर किया तो हमारा ऐसे लोगों से आप मजम्मत करते हैं? बिल्कुल मजम्मत करते हैं, और बल्कि मुझे अगर पता चल जाए तो उनको सजा भी मिल सकती है। अच्छा, ठीक हो गया। तो अब प्रोग्राम के आखिरी चंद मिनट हैं, मैं ये चाह रहा हूँ कि आप पाकिस्तान की कौम को पैगाम क्या देना चाहते हैं? यही पैगाम देना चाहते हैं कि फिर के गली गली तबाह, ठोकरें सब की खाए क्यों, अकल जो दिल को दे खुदा फिर तेरी गली से जाए क्यों। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया था कि जिन रास्तों पर हम चले हैं ना, चल कर हमने इज्जत पाई है, क़यामत तक हुजूर की उम्मत उन रास्तों से हटेगी तो जिल्लत ही होगी। उन रास्तों पर ही चलेंगे तो फिर उनकी इज्जत हो, क्योंकि हमारा एक राह मुतय्यन है ना।
جن کے راہ متعین نہیں ہے وہ جدھر چل پڑے ان کے لیے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن ہماری ایک راہ متعین ہے. ہاں ایک آدمی نے جانا پنڈی ہے، وہ کراچی والی ٹرین پر بیٹھ جائے گا تو منزل پر کبھی نہیں پہنچے گا. تو ہماری منزل تو اللہ رسول کی رضا ہے، تو امت اس طرف واپس آئے. اور جب یہ واپس آ جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا تورات اور انجیل کا اگر وہ نظام قائم کرتے نا تو آسمان بھی اپنی برکتیں نازل کرتا، زمین اپنے خزانے باہر نکال دیتی. تورات اور انجیل کا یہ فرمایا. اگر قرآن کا نظام آ جائے تو آسمان اپنی برکتیں نہیں نازل کرے گا، زمین اپنے خزانے باہر نہیں نکالے گا. بس یہی ان کے نام پیغام ہے کہ جن مقاصد کے لیے لاکھوں قربانیاں ہوئیں، لاکھوں نہیں کروڑوں گھر اجڑے اور ہزاروں عزتیں پامال ہوئیں، بچے ذبح ہوئے، لوگ بے گھر ہوئے، تو کس لیے ہوئے تھے؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اسی راستے پر پاکستانی قوم دوبارہ کھڑی ہو جائے، انشاءاللہ پاکستان میں امن بھی آ جائے گا، سکون بھی آ جائے گا، روٹی بھی مل جائے گی، کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والے لوگ بھی آ جائیں گے، پاکستان کا وقار بھی ہوگا، وزیر اعظم کو ایئرپورٹ پر ننگا نہیں کیا جائے گا، عافیہ صدیقی نہیں بیچی جائے گی. ٹھیک ہے. ہاں جی، کشمیر میں ظلم نہیں ہوگا، ظلم نہیں ہوگا. اور ہم یہ نہیں کہ وہ مار دو، قتل کر دو، یہ ہمارا اسلام یہ نہیں ہے. بہت پرم مذہب ہے. یہ مطلب ہے کہ بھائی ظلم کرنے نہیں دیتا. اگر اپنا ہاں جی کرتا نہیں ہے تو پھر کرنے بھی نہیں نہ دیتا. اور جو ظلم کرتا ہے اس کے خلاف اس کا ہاتھ پکڑتا ہے کہ کیا کر رہا ہے تو. مولانا خادم حسین رضوی صاحب مذہب کو استعمال کر کے معصوم لوگوں کے جذبوں سے کھیل رہے ہیں، ان کی نیتوں سے کھیل رہے ہیں اور اپنے سیاسی مفادات یا ذاتی مفادات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں جی، بات تنقید تو تنقید ہے نا، ان کا حق ہے وہ میرے بارے میں جو کر رہے ہیں. لیکن آپ کی اگر ذات پہ سوال آتا تو آپ کو جواب دینا چاہیے. بالکل، میں بات وہی کر رہا ہوں. اگر کوئی بندہ ثابت کرے کہ ہم نے مذہب، پہلے میرے نزدیک مذہب اور سیاست جدا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. جلال پادشاہی ہو یا جمہوری تماشا، اقبال سیاست کی بنیاد مذہب پہ ہونی چاہیے. جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی جو چل رہی ہے. کیا بات ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ثابت کرے کہ ہم نے ذات کے لیے استعمال کیا، ہم نے تو اپنی ذاتیں بھی اس مسئلہ میں، یہ ویل چیئر پر بیٹھ کر ہتھکڑیاں لگوائیں، ویل چیئر پر بیٹھ کر جیلوں میں گئے، ویل جیل پر یہ گھسیٹے گئے. اگر ہم نے ذات کے لیے استعمال کرنا ہوتا تو کسی مقام پر رک کر وہ ذات کو پروان چڑھاتے. تو جب ہم پھر روڈوں پر ہی آ بیٹھے ہیں تو وہ 21 کروڑ کدھر گیا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. یعنی کہ وہ ساری باتیں آپ مسترد کرتے ہیں. نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اگر کوئی ہم یہاں موجود ہے نا، اگر کسی کے پاس کوئی دلیل ہے تو کوئی ثبوت ہے، کوئی دلیل ہے تو وہ لے کے. خادم حسین رضوی صاحب، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک گفتگو تھے، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے خادم حسین رضوی صاحب کا انٹرویو سنا. ہم نے کچھ سوالات مکس کیے، کچھ ہم نے ذرا سوال کے ساتھ سمجھداری کے ساتھ رضوی صاحب نے ہمارے سوالات کا جواب دیا. اب آپ ان سے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ آپ کی ثوابدید ہے. ہم نے آج اس دھرنے میں آ کر جاننے کی کوشش کی کہ ان کے مطالبات کیا ہیں، اور اگر مطالبات پورے نہیں ہوتے تو یہ کیا کریں گے، اور اگر حکومت میں آتے ہیں تو ان کا حکومتی سٹائل کیا ہوگا. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. اپنے میزبان محمد افضل راؤ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.